खुदावंद यीशु मसीह के पाक और पुरफजल नाम में आप तमाम देखने और सुनने वालों की सलामती हो। मेरे अजीजों, मैं आज एक बार फिर से आपके सामने आया हूं एक छोटी सी बात को लेकर। बात बहुत ही शानदार है और बात आज मैं करना चाहता हूं बाइबल मुकद्दस की जो 5 किताबें हैं, पहली इनके जो इब्रानी नाम हैं और नामों के अंदर जो खास एक बात है वो मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। एक छोटी वीडियो के अंदर मैंने पहले भी जो पैदाइश से लेकर इस्तिस्ना तक जो नाम है, इनके अंदर जो एक उर्दू तर्जमे के अंदर बात थी वो मैंने आपके साथ शेयर की थी। लेकिन आज मैं आपको जो इब्रानी के नाम से जो इनके मतलब बनते हैं उसके ताल्लुक से आपके साथ बात करना चाहता हूं। पैदाइश की किताब, जिसको इब्रानी जुबान में बेरेशीत कहा जाता है, ये एक खास जो बात याद रखने वाली है वो ये है कि जितनी भी ये पांचों किताबें, इनकी पहली जो आयत है, इस आयत में से वो नाम लिया गया है। जैसे पैदाइश की किताब पहले बाब की पहली आयत में लिखा है, खुदा ने इब्तदा में जमीन व आसमान को पैदा किया। तो ये जो इब्तदा में है इसको बेरेशीत कहा जाता है। इसके साथ आप देखेंगे खरूज की किताब, उसका पहला बाब, उसकी पहली आयत में लिखा है, इसराइल के बेटों के नाम जो अपने अपने घराने को लेकर यकूब के साथ मिस्र में आए ये हैं। इसराइल के बेटों के नाम यानी कि शिमोत का मतलब नाम। तो इस आयत से जो नाम है वो लफ्ज लिया गया है। अहबार की किताब के अंदर पहले बाब की पहली आयत में लिखा है, और खुदावंद ने खैमा इज्तिमा में से मूसा को बुलाकर उससे कहा, मूसा को बुलाकर यानी कि उसने बुलाया वाइकरा। और चौथे नंबर पर गिनती की किताब है। गिनती की किताब पहले बाब की पहली आयत में लिखा है, बनी इसराइल के मुल्क मिस्र से निकल आने के दूसरे बरस के दूसरे महीने की पहली तारीख को सीना के बियाबान में खुदावंद ने खैमा इज्तिमा में मूसा से कहा कोई सीना के बियाबान में। तो जो लफ्ज बियाबान में है, यहां से इसका नाम रखा गया है बमिदबार यानी कि बियाबान में। और पांचवी किताब इस्तिस्ना की किताब, इसका पहला बाब, उसकी पहली आयत में ये वही बातें हैं जो मूसा ने यरदन के उस पार बियाबान में यानी उस मैदान में जो सूफ के मुकाबले में और फरान में और आगे लिखा है सब इसराइलियों से ये बातें की हैं। तो यहां पर जो बातें की हैं इसका मतलब है देवारीम। पांचों किताबों के नाम बेरेशीत, शिमोत, वाइकरा, बमिदबार, देवारीम। और इसका अगर आप जुमला बनाएंगे, एक सेंटेंस बनाएंगे, तो आपको ये एक अलग अलग किताब में नजर नहीं आएगी, बल्कि इन पांचों किताबों को मिलाकर एक बात जो खुदा ने दी और जो पैगाम इसके अंदर छुपाया वो ये है, इब्तदा में नाम उसने बुलाया, बियाबान में अल्फाज और बातें। तो इसका पूरा जुमला अगर आप बनाना चाहते तो लिखा है, इसको जुमला यूं बनाएंगे, इब्तदा में ये वो नाम है। इब्तदा में ये वो नाम है। कौन से नाम है? ये आपको नाम मिलेंगे खरूज की किताब के अंदर पहले बाब की हमने पहली ऐसे पढ़ा है। तो पहला नाम जो है वो रूबन है, दूसरा नाम शमाउन है, तीसरा नाम लेवी है और चौथा नाम यहूदा, फिर इश्कार, ज़बूलून, बिन्यामीन, दान, नफ्ताली, जद, आशर। ये वो नाम है जो जिनको खुदा ने इब्तदा में बुलाया है। तो यहां से भी हम इब्तदा को समझ सकते हैं कि इब्तदा क्या है और इब्तदा में कौन से नाम बुलाए गए हैं। और फिर इब्तदा में ये वो नाम है जिनको उसने बुलाया। वाइकरा मतलब उसने बुलाया। और फिर बुलाया कहां पर है? बियाबान में। और बुलाया किस लिए? अपने अल्फाज और बातें देने के लिए। तो मेरे अजीजों, मैं आपको यहां से आज का पैगाम देना चाहता हूं कि जब खुदा ने इब्तदा की है तो इब्तदा के अंदर खुदा ने रोशनी देने वालों को बनाया। पैदाइश की किताब पहले बाब की 14 नंबर आयत, इसमें लिखा हुआ है, और खुदा ने कहा कि फलक पर नैयर हों कि वो दिन को
رات سے الگ کریں اور وہ نشانوں اور زمانوں اور دنوں اور برسوں کے امتیاز کے لیے ہوں، تو میرے عزیزوں میں بتانا چاہتا ہوں جو سورج اور چاند بنائے گئے اور اس کے ساتھ ستارے بنائے گئے جنہوں نے جہان کو روشن کرنا ہے یا جہان کو روشن کرنا تھا یا کر رہا ہے، تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں آج کا یہ پیغام بہت ہی سپر ہے، بڑی خاص بات ہے، اگر آپ کو خدا کا روح توفیق دے کہ آپ اس کو مان سکیں۔ جب خدا اس زمین کو بنا چکا اور بنانے کے بعد جب اس کا کام سٹارٹ کیا تو کام کے اندر اس نے وہ نام بلائے جن کو اس نے اپنے الفاظ دیے، اپنا کلام دیا، اپنی شریعت دی ہے۔ کتنے دکھ کی بات ہے کہ آج ہمارے بہت سارے ساتھی ان ناموں سے انکار کرتے ہیں، اس قوم سے انکار کرتے ہیں اور اپنے آپ کو الگ کنسیڈر کرتے ہیں اور ان کو الگ کرتے ہیں، جبکہ آنے والے وقت میں ایک ہی گلہ ہونے والا ہے اور ایک ہی چرواہا ہونے والا ہے۔ تو یہاں پر جو بھید، جو خاص بات وہ یہ ہے کہ جن ناموں کو اس نے بلایا، کس بات کے لیے بلایا؟ اپنے الفاظ دینے کے لیے۔ تو یہاں پر جو 12 نام دیے گئے، ان کو ہم نے پیدائش کی کتاب پہلے باب کی 14ویں آیت کے ساتھ جوڑا اور جوڑ کر ہم نے اس کو سمجھا کہ 2 فلک پر نیر بنائے، نیر اکبر اور نیر اصغر۔ تو اکبر جو ہے یہ مرد ہے اور اصغر جو ہے یہ ایک عورت ہے۔ اس کو نر اور مادی بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ سورج مطابق حنوک کی کتاب کے سورج جو ہے وہ مرد کی طرح نر ہے اور مادی جو ہے وہ چاند ہے۔ تو یہاں سے ہم اس ایک خواب کو اٹیچ کر کے دیکھیں گے کہ بزرگ یوسف کو ایک خواب آتا ہے کہ سورج اور چاند اور ستارے مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔ تو ہمارے بزرگ یعقوب نے، جو کہ بڑے خدا کے خاص بندے، انہوں نے کہا کیا میں یعنی کہ سورج اور تیری ماں یعنی کہ چاند اور تیرے بھائی ستارے، کیا ہم بھی تجھے سجدہ کریں گے؟ تو یہاں سے ہم نے سمجھا کہ جن کو بلایا گیا، یا خروج کی کتاب کے اندر اسرائیل کے بیٹوں کے نام جو اپنے اپنے گھرانے کو لے کر یعقوب کے ساتھ مصر میں آئے یہ ہے۔ تو یعقوب جو ہے وہ سورج ہے، اسرائیل جو ہے وہ سورج ہے اور اس کے ساتھ اس کی بیوی چاند ہے، اور اس کے جو 12 بیٹے ہیں وہ ستارے ہیں۔ تو یہ وہ نام ہے جو روشن ہے، یہ وہ سورج ہے، یہ وہ چاند ہے جس نے دنیا کو روشن کیا ہے۔ آپ ان کا انکار نہیں کر سکتے، آپ سورج کا یعنی کہ اسرائیل کا انکار نہیں کر سکتے، کیونکہ خدا نے اسے فلک پر رکھا ہے۔ پھر بائبل میں ان کے لیے وعدہ کہ خدا انہیں دم نہیں سر ٹھہراتا ہے۔ آپ خدا کا مقابلہ نہیں کر سکتے، آپ خدا کو زبردستی نہیں کہہ سکتے کہ وہ ختم کر دے اور ہمیں آگے لے آ۔ تو آج جتنی بھی باتیں خدا نے میرے دل میں ڈالی ہیں، خدا میرے اندر سے ہو کر آپ سے کر رہے ہیں، جو بھی آپ کو سمجھ میں آیا ہے آپ اسے ضرور قبول کریں۔ یہ وہ نام ہے، 5 کتابوں کے ہم نے نام سمجھے اور ناموں سے ہم نے اس بات کو دیکھا کہ یہ وہ نام ہے جن کو خدا نے اپنا الہام دیا ہے، اپنا کلام دیا ہے۔ تو ہم نے اس کلام کو ماننا ہے، ہم نے اس سورج کو ماننا ہے یعنی کہ اسرائیل کو ماننا ہے، اور اس کی بیوی کو ماننا ہے اور اس کے بچوں کو ماننا ہے، 12 قبائل کو ماننا ہے۔ اور یہ روت جو غیر اقوام کی نمائندگی کرتی ہے، اپنی ساس سے کہا، نیومی سے، تیرے لوگ میرے لوگ، تیرا خدا میرا خدا۔ اگلی دفعہ میں اس پر ضرور آپ کے لیے ویڈیو بناؤں گا، جو اس کے روحانی میننگ ہے، جو اس کے اندر روحانی مکاشفہ ہے، وہ بھی ضرور میں آپ کو دوں گا۔ نومی کا مطلب، روت کا مطلب، اور یسوع مسیح نے کیسے ان کو اس کے ساتھ جوڑا ہے۔ سو آج کے لیے اتنا ہی ہے۔ جو بھی بات آپ کو سمجھ میں آئی ہے ضرور آپ اسے اپنے دل میں رکھیے، اپنی زندگی میں رکھیے اور کلام سے محبت کریں۔ اسرائیل کو خدا نے چنا ہے اپنی مقدس قوم ہونے کے لیے، اس کا انکار ہم چاہ کر بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ خدا نے اسے فلک پر رکھا ہے، اونچی جگہ پر رکھا ہے، اور خدا نے وہی سٹیٹس مجھے بھی دیا، آپ کو بھی دیا۔ ہم جو کوئی قوم نہیں تھے، ہمیں بھی اس نے ایک مقدس قوم اور شاہی کانوں کے فرقے میں شامل کر لیا ہے۔ گاڈ بلیس یو آل، جیتے رہیے، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ پھر سے ملیں گے ایک نئے پیغام کے ساتھ، مجھے تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا آپ سبوں کے ساتھ رہے۔ گاڈ بلیس یو آل، آمین۔